بھائی زمین زرخیز کوئی نہیں، کتھریلا علاقہ، پہاڑی علاقہ، دور دور کا پانی کا نشان نہیں۔ اللہ کا نبی دعا کی کر رہے ہیں، یار اللہ امن والا شہر بناؤ، اور اتنا جو رہن والا رزق کیڑا دے سما لاؤ سلا پاؤ، پیدا بار اتنی کوئی نہیں ہو رہی۔ اس وجہ تو مہنگا، لیکن وہ سستا وا تو پانی مہنگا۔
دوڑ دوڑ کے حج کرے، صفا مروہ تے دوڑ کے جاوے،
مروہ تے دوڑ کے جاوے، کعبہ دا طواف دوڑ کے کرے، جدو بابے کو ہلیا یہاں دوڑا کرنا ملے وہ پھر مار دین تکا پر آؤں کہتا پاکستانی ہونا کیا تو ریل جان گیا نوجوان جانتے نہیں دوڑ دوڑ کے بندے طواف کر رہے ہیں صفا مروہ دے درمیان جانتے ہیں کعبے کا طواف کر رہے ہیں جس بابے کو ہلیا نہ گیا کئی سہارے کی ضرورت ہوئی بس تیرے کی کرنا حاجا ایک بڑا عمل میں کیا پتا کہ باقی رکھنا والے میں اللہ مسلمان نہ ہو تو جب تک میرے واسطے دوڑی سا نہ ہو اس جگہ پہ جنم جائے گا بڑی دیر تک بہت حد کما نہیں ہوئے گا جنہیں دیر تک آپ کے سب چکر نہیں گائے گا اسی کہو گے جی اسے پانی کی ضرورت ہے پانی واسطے دوڑنا وہ تو پانی واسطے دوڑیاں سی تو حکم ہے بھائی پانی واسطے نہیں حاجہ میں سنت پوری کی تھی جانی ہے مسلمانہ تو اپنے رکھ اگر حج واسطے لاہور کا بھی انتظاری بھی جانے گا دورے گا بغداد کا تو صرف حضر بھی جائے گا تو دورے گا سلطان کا وہ بھی جائے گا دورے گا بنا بے اللہ کے نیک بندے جانے گے دورے گے حتیٰ کہ وہ منتظار بھی جائے گا دورے گا مسلمانہ بنی بھی جائے گا دورے گا عمرے جگہ جگہ تے تکے کھان والا بہتر ہے اتنی زندگی گزارو
ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਮਿਲਦਾ ਵਾ ਉਹਨੇ ਤਾਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਕਾਹਦੀ ਜੀ। ਜਨਾਬੇ ਇਸਮਾਈਲ ਦਾ ਸਲਾਮ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਬੜੇ ਹੋ ਗਏ, 10 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਹੋ ਗਈ ਜਾਂ 12 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਹੋ ਗਈ। ਇਬਰਾਹੀਮ ਦਾ ਸਲਾਤ ਉਹ ਸਲਾਮ ਇਸ ਦੌਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਦੀ ਕਦੀ ਆਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ, ਕਦੀ ਕਦੀ ਮੁਲਕੇ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਚੱਲਣਾ ਔਰ ਮੱਕੇ ਦੀ ਸੱਤ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਆਉਣਾ, ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਦੇਖ ਲੈਣਾ, ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਮਿਲ ਲੈਣਾ ਔਰ ਫਿਰ ਵਾਪਸ ਚਲੇ ਜਾਣਾ। ਸੈਯਦਨਾ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਇੱਕ ਦਿਨ ਖਾਬ ਦੇਖਦੇ ਨੇ, ਖਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ, ਇਬਰਾਹੀਮ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਦੋਸਤ ਆਖਿਆ, ਹਾਂ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਦੋਸਤ ਹਾਂ, ਜੋ ਵੀ ਹੁਕਮ ਆਵੇ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹਾਂ। ਅੱਛਾ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਤੈਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆ ਬੜੀ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਆ ਉਹਨੂੰ ਮੇਰੇ ਰਸਤੇ 'ਚ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰੋ। ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਦੀ ਸੀਰਤ ਦੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ 'ਚ ਬਾਤ ਲਿਖੀ ਹੈ, ਮਾਰਾ
ਜਿੱਦਾਂ ਦੀ ਲੱਗੀ ਹੋਏਗੀ ਉਦਾਂ ਦਾ ਉਹਦਾ ਕਮਾਲ ਹੋਏਗਾ। ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਦੇਖੋ ਜਰਾ ਫਿਰ ਸਾਹਿਬ ਆਈ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਹੋਇਆ ਗਾਇ ਸਿਬਾ ਕਰ
یہ مطلب ہے کہ کچھ ہو جانا وا اس تو ہٹ کے پھر میری اولاد ہی آ جڑی مینوں اب تو زیادہ پسند آ زیادہ محبوب آ کیا چھے کے بڑا اگر تیری یہ وہ رضا ہے میں پورا کر لے کے جانا ہوں ابراہیم علیہ السلام کو سلام صبح کا ٹائم ہوتا ہے اپنی بیوی دو کو اور پانی میرے حاضر آپ کا حکم ابھی کتا ہے فرمایا کہ بے اسماعیل نہ کوئی یار کر دے تاکہ واسطے میں اپنے دوست کو مل جانا چاہنا دو سے ملاقات کرنے واسطے جا رہے ہیں اچھا ٹھیک ہم حاضر نے بیٹا کو یار کر دے تم چلنے لگیا سنی کی پڑھ لیں ایک رسول میں لے جاتے ہیں جب وہ بتر چل پہنے ہیں مقام میں منا تیزا مگر میرے بیٹے کا
منگا کسی کہتے ہو کٹ دے اللہ کہتا نہیں کٹنا میں نے کی کرنا چاہیے گا ابراہیم علیہ السلام کہ میرے یا اللہ میں پرانے دیر تک واپس نہیں جانا جنہیں دیر تک تیرے اس حکم کے مطابق میرے دل میں شفا نہ کر لیا اللہ نے فرمایا ابراہیم جلدی کرو جنت کے اندر جاؤ ایک مینا لے کے جاؤ اسماعیل سیر پہ کر دو میں راضی کر دو میرا ابراہیم اپنا مقصد پورا کر لے سیدنا ابراہیم علیہ السلام میں نے ذکر کر دے سری رکھتے دے بسم اللہ اللہ اکبر پڑھیا سری چل دیے میں در زبا ہوتا ہوا خون نکلتا ہوا یا اللہ تیرا شکر دا میں اپنے مقصد کے اندر کام جا ہو گیا ہوا میرا تو کم کیا سی میں پارا کر سکیا ہوا جب سر پتی سر رہتے نے دیکھا بیٹا سامنے کھڑا ہوا جنما زبا ہو چکیا ہوا یا اللہ تیرا حکم تے پورا نہیں ہویا تیرا حکم سے بیٹا زبا کر اللہ نے قرآن دے اندر فرمایا اے میرے ابراہیم تسی اپنا مقصد پورا کر دتا تسی اپنے کام سے پورے ہو گئے ہو اس بچے کو اسی بچا لیا ہو زب عظیم کے اندر تبدیل کر دیتا ہو بڑی قربانی کے اندر تبدیل کر دیتا ہو لہذا تیرا اجر تانوں مل گیا تسی اپنا کام بولو ذرا پورا کر دیتا اس قربانی کو بڑی قربانی تبدیل کر دیتا مقصد سی ابراہیم اگر اسماعیل ذبح ہو گیا میرا نبی دنیا دے کتنا آئے گا انہاں نے انہاں دے وچوں آنا ہے نا اپنی نسل اگر اسماعیل اتنے ذبح ہو گیا جدے واسطے میں کائنات بنائی ہاں وہ میرا محبوب دنیا دے کتنا آئے گا اگلی گل انہوں نے سب زبر زین کے اندر تبدیل کر دیتا ہوا تفسیرہ کے اندر مفسرین کہنے نے ادا اشارہ بن جا کر بلا دی طرف ایک ایک بچیا ہوا وہ تو 70-72 کو دان ہوں گی اور ادھر ایک زبا کر لیں گے آپ پٹی بنی ہے ادھر حسین ہاتھ جو پاگ لے کے آئے گا ان بڑی قربانی تبدیل کر دیتا مگر اللہ فرمایا کہ اس عمل کو میں قیامت تک زندہ رکھاں گا یہ میں نے انہاں پسند آیا کہ تو قربانی کا اللہ نے حکم دیتا نا تو صحابہ نے عرض کی تھی یا رسول اللہ قربانی ہے کی ہے تو فرمایا کہ اگر باپ ابراہیم کی سنت ہو ابراہیم تمام انسانوں کے باپ ہو جدا آدم علیہ السلام تمام انسانوں کے باپ ہو حضور یہ عمل کی ہے فرمایا کہ اگر باپ ابراہیم علیہ السلام کی بولو سنت ہے یہ انہوں کا عمل یا رسول اللہ پھر ساڑے واسطے دے وچ کی اجرا فرمایا کہ اڑے واسطے یہ اجرا ہے کہ جڑے قربانی دے جانور آنا جن نے انہاں دی خال تے وال اللہ تعالی اس وال دے بدلے نیکیاں عطا کرے گا سبحان اللہ اور کل قیامت والے دن او جڑے جانور ذبح کیتے ہون گے او تہاڈے واسطے سواریاں بن کے آن گے اور کوئی سوار دے تو تے تسی انہاں جانور نال تے سوار ہو کے گزرو گے سبحان اللہ یہ دھیان حضرت دیتا جائے گا کہ اس جنور کی قربانی کی وجہ سے تو جڑے مسلمان اللہ نے توفیق دیتی ہے ہمت ہے وہ انہوں نے کی کرنا چاہیے ہے بولو قربانی یہ دارے کے بندہ پیسے نہ غریبا تقسیم کرے وہ وکھرا عمل اگر ہے تے کرے توفیق ہے اگر وہ کوئی بندہ کرے نا کہ میں 10-20 ہزار کا بکرا نہیں لیتا کسی نو دے دینا یہ غلط عمل یہ غلط گل ہے اگر کسی بندے تے حج فرض ہو گیا وہ حج اپنی جگہ تے کرے اگر اس تو بعد ہمت ہے تو تقسیم کرے کرے لوگا بلکہ جڑا اللہ ویکھنا چاہندا عمل وہ بھی پورا ہونا چاہیے تو قربانی حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے 10 سال تک کی تھی یہ کتنے سال مدینے کی پوری زندگی حضرت انس کہنے نے حضور نے 10 سال تک قربانی کی تھی مدینے کی سرزمین ہر سال ہی کی تھی ایک نہیں دو جانور ایک اپنی طرف اور ایک اپنی امت کی طرف بسم اللہ یہ اللہ وقت پر پڑھ کے حضور نے ذبح کرنا بسم اللہ ایک اپنا کہتا اگر فتح یاد ہے میری طرف قبول کر کے میری امت کی طرف قبول کرنا تو لہذا خوش نصیب ہو لو اور اس قربانی کے جانور کو اللہ پتہ ہے کہ کہتا شاید اللہ نشانیاں قربانی کا جانور بھی اللہ
نشانیاں او گھر خوش نصیب ہو جس گھر دے اندر قربانی دا جنم ہو او مال خوش نصیب ہے جے اندر قربانی دا جنم نہیں پجا ہویا تو خوشی دے نال اللہ نے جنی توفیق دتی ہے جنم لو جے گھر دے اندر پہلے موجود ہے تے بڑی اچھی گل اس جنم نو خوب کھواؤ پیاؤ دیکھ بھال کرو عید دا دن پہلے عید دی نماز پڑھو پھر سیوا کرو یہ حضور دا عمل ہے حضور دی سنت ہے اور پھر سیوا کرن تو بعد ایک عام تے طریقہ تو اے ہے کہ تین حصے کیتے جان کوشش ایک اپنے واسطے رکھ لو ایک ملے تقسیم کرو اپنے غریباں مسکیناں رشتہ داراں دے اگر خراب کر دے زیادہ نے تو گھر زیادہ بھی رکھا جا سکتا مگر ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ سارے کا سارے گھر وچ فرنیچر رکھ دیتا جائے اللہ نے زندگی دی تے پھر بھی ملتا رہے گا کیوں جی سارا رکھ دینا کام نہیں ہے کیوں لوگوں کو کوئی گل نہیں کھاؤ سدو کھاؤ پیو کھواؤ اے بھائی بکریا کا گوشت سوائے عید تو کدو لبتا ہوں کہ لبتا عید قربانیاں تے لبتا نا بکریا کھواؤ کھاؤ پیو خوش ہو ابراہیم علیہ السلام کی سنت نو زندہ کرو اللہ بھی خوش ہوئے گا او دا رسول بھی خوش ہوئے گا پہلی امتاں دے اندر جدوں لوگ جنور قربان کرتے سن نا قربانیاں ہندیاں سن آپ نہیں سی کھا سکتے انہاں دے جانور آج گاندھی جی سے سمانا تو جلا دیندی سی اے تے حضور دی رحمت دا صدقہ وا جانور جتا خریدا تے کھا بھی آپ ہی نہیں تھا سنت بھی پوری ہو جاندی اللہ بھی راضی ہو گیا اللہ دا رسول بھی راضی ہو گیا تو انشاءاللہ تعالی امید ہے چاند اج نظر آ جائے گا اگر اج نہیں آیا تو کل نظر آ جائے گا میرا مطلب 10 یا پھر 11 دن باقی ہے عید کے اندر اللہ تعالی نے ہمت دتی ہے قرضہ چوکے قربانی کرنے کی ضرورت نہیں ہے جنہ بندیاں دے سر تے قرضہ وا انہاں دی قربانی اجازت نہیں ہے کیوں رہندے پریشانی چ جاندے ہیں جنہ کو توفیق اور وسائل ہیں وہ جانور لو قربانیاں کرو اللہ تعالیٰ اس حمد کی توفیق عطا فرمائے آمین ومن علینا